زي هيك قلنا ديكه لاي ठीक خوب بڑے پسار کے سویو ہاں تو بیٹھ جاؤ سویا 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 اوم ابھی شداما چرن کا تو بات ہے شداما چرن جو بہت سندر دکھائیں گے چل پیسہ لے میں بیٹھے ہو جائے تمہیں چلی جا چلے جاؤ گے تو کیا اکیلے کے ساتھ آگے بڑھ تمہیں بتایا ساتھ رہے جی جب غصا غصا اڑو جائے تو گیہوں گیہوں بھائی اچھا ہائے ہائے سب گئے ہیں ان کو یہ آج اس طرح سے گرگل میں پڑھائی ہوا کرتی تھی آج اب گانے ہو رہے بڑا مجھے تیار ہے